لوگ لڑ دیا عوام نے بندہ 12 مرسی صاحب دی وجہ خیر خیر چپ کر بے اگو بیٹھی بولی نہ تے ہاں جی کر کے نے سید محمد دی راوی ایتھا نا انہیں ایمان پتہ سید بھی سید نے امداد کو ایتھا نا تو میرا پیو ہے ایتھا نا تیرا بھیڑا کھڑا پیر چلو تیرا بھائی ادا دے خود حق دار ہے سر سارے مومنوں نے میری طرف یا علی مدد میں غریب سید 2 مہینے ہو گئے میں گھر بیٹھا رہی ہوں میں بیمار رہی ہوں دیاں بچیاں دا ساتھ ہے تے روٹی واسطے منگدا پیاں لنگر واسطے میری امداد کرو چا میرا پیٹ پھلیا پیا میں مزدوری سید نہیں کر سکدا صدقہ زکات سید تے حرام ہے 5 حصہ خم سے بابے الطاف شادی زندگی ہوئے دے حکم مل جندہ کر رہی ہیں ایسے غریب سید ہیں حق دار ہیں تو حصہ لیلہ عیدی ہے محمد دید حصہ کرتے لنگر واسطے 5 پھرو 10 پھرو روٹی واسطے سید دی امداد کرو چاہ بی بیاں مائیاں پاک زہرا دیا کنیز ہو پاک زہرا دا حصہ دیو اپنی قوم دا خیال کیتا مہربانی ماشاء اللہ جلدی کر یار جلدی کر ٹائم تھوڑا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعت وفی کل ساعت من ساعت اللیل والنہار ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتیٰ تسکنہ ارضاک طوعا وتمتعہ فیہا طویلا اللہم یا مدبر الامور یا باعث من فی القبور یا مجری البحور و یا ملین الحدید لداؤد علیہ السلام پالنے والے محمد والے محمد واسطائی بانیاں دا فرش ادا وچھایا منظور فرما مولا انہاں کو ہر میدان وچ کامیاب اور سرخرو فرما مولا اے سارا خاندان آباد و شاد رہے مولا انہاں دے بزرگاں دے درجات بلند فرما یا اللہ سارے مجمع کو آمین آکھن دی توفیق عطا فرما تمام مومنین دا ٹورایا ذاکرین دی پڑھائی اپنی بارگاہ وچ منظور فرما مومنہ دے ویڑھے وستے رہن جیویں مومن خیریت نال آئن اویں خیریت نال گھر ول ونجن اس مشکل دور وچ ہر شریف دی عزت محفوظ فرما ساڈے 12ویں امام دا جل ظہور فرما مل کے صلوات پڑھو رسول دی ذات تے سارا زندہ باد جیندے رہو اللہ اکبر یا رسول اللہ یا علی یا علی ہاں سی خان صاحب تسائیں کوئی شک ہے حسین
اللہم صلی اللہ بسم اللہ تھوڑے تھوڑے قریب آویں دے وے دوستو یہ نال جگہ خالی ہے اگا ونجو اگا مہربانی ماشاءاللہ سارے نوجوان تکڑے بیٹھے وے زندگی ہوے تو ہری نیڑے آ ونجو بہو مہربانی سید آکھ منے میں مولا تو کو رنگ لے سی صلوات اللہ تو آگو نہیں آدھا میں حیدری نعرہ تکبیر ایڈا وڈا مجمع پتہ لگے جو اللہ دے بندے بیٹھن علی دے نوکر آئے بیٹھن نعرہ تکبیر جیو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری ولی نعرہ حیدری صلوات بلند آواز اللہم صلی علی محمد و علی محمد اعوذ باللہ من الشیطان بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والجنۃ للمؤمنین والنار للکافرین والمنافقین الصلاۃ والسلام علی من کان نبیا وآدم بین الماء وطین صلوات الصلاۃ والسلام علی حسن صدقے حسن المعصوم المسموم جے کو کئی واری زہر ملی ہے جی وہ حیاتی ہو حسن المسموم والا حسین المظلوم جیندی بھیڑا دی آئی پیشی دی دین چھوڑیے اجاڑ دی نہیں لتا تے بھیڑ لٹی گئی بھلا ہوئے تو آدھا بھلا ہوئے ہاتھ نہ جوڑے کرو حکم مومنان دا میں تہاڈا حکم سمجھدا پرے پرے دعا والا لے جی دعا اے سیداں دے غم وچ رون والا لے وسدے رہو ہاں اج بہوں وڈی مخصوصی اے یقیناً او آئی بیٹھی ہو سی جے کو رج کے کہیں نہیں رون دتا جڑیاں دی آئی نہ مارو میرے چھڑا والا لا کوئی نہیں واہ ملتان والے کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے سونے جڑ گئے بھائی میں آ کے جوانی مانے جی جی میں آدھی آئی نہ مارو میرے چھڑا والا لا کوئی نہیں بی آدھی آئی شرم کروا میرا غازی ماریا گئے
ਮੇਰੇ ਮਾਣ ਮੁੱਕ ਗਏ ਮੈਂ ਰੁੱਲ ਗਈਆਂ ਸਦਕੇ ਸਦਕੇ ਸੈਨ ਰਾਜੀ ਹੋਵੇ ਸਯਦਾ ਮੁਕਾਣੀਆਂ ਦੁਆ ਕਰਕੇ ਵੇਸਾਂ ਉਹ ਬੀਬੀ ਰੰਗ ਲਾਵੀ ਜਿਹੜੀ ਚਿੱਟੜੀ ਕੋ ਲੁੱਟੀਏ ਜਿਹੜੇ ਵਾਲਾਂ ਦਾ ਪਰਦਾ ਬਣਾ ਕੇ ਆਦੀ ਆਈ ਸ਼ਰਮ ਨਿਵਿਆਂ ਦੀ ਮੈਂ ਸੱਚੀ ਮਾਂ ਦੀ ਧੀਆ ਜਿਹੜੀ ਆਦੀ ਆਈ ਨਾ ਮਾਰੋ ਮੈਂ ਸੱਯਦ ਦਾ ਧੀਆ ਕਿਆ ਬਾਤ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਚਲੋ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਹਾਂ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਅਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਦਾ ਨੌਕਰ ਹਾਂ ਭਾਵੇਂ ਸਈਆ ਦੀਆਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁ ਵੱਡਾ ਮਕਾਮ ਏ ਉਹਦੇ ਗਾਮੇ ਚ ਰੋਣ ਆਏ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੇਰੀ ਕੋ ਕਹੀਂ ਨਹੀਂ ਰੋਣ ਜਿਹੜਿਆਂ ਦੀ ਆਈ ਸ਼ਰਮ ਕਰਵਾ ਮੈਂ ਕੱਲੀ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀਆਂ ਭਰ ਜਾਈਆਂ ਲਾਲ ਮਾਤਮ ਕਰੋ ਜਿਹਦੇ ਮਤਾ ਬੇਚੇ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਆਈ ਮੈਂ ਕੱਲੀ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀਆਂ ਭਰ ਜਾਈਆਂ ਲਾਲ ਸਦਕੇ ਕਿਵੇਂ ਹੱਕ ਹੈ ਮਕਾਨ ਦਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਸ਼ਾਲ ਆਪਣੇ ਦੇ ਗਾਮੇ ਚ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਵਾਹ ਵਾਹ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਆਈ ਚਾਦਰਾਂ ਡਿਓ ਯਾ ਬੱਤੀਆਂ ਬੁਝਾਓ ਓ ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਾਨੇ ਦੇ ਰੋਜ਼ੇ ਦੇ ਵੀ ਨੀ ਕੋ ਕਢਾਈ ਨਹੀਂ ਗਈ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਮੈਂ ਕੋ ਸੁਝਾੜੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਬੀ ਦੀ ਧੀ ਮਾਤਮ ਕਰੋ ਜਾਂਦੇ ਮਜ਼ਾ ਬੇਚੈ ਜੀਓ ਮੁਕਾਣੀ ਜੀਓ ਇਹ ਮੌਜਾ ਇਹ ਮੌਜਾ ਇਹ ਤਾਂ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਮੰਦਰ ਬਣ ਗਿਆ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਆਈ ਮੇਕੂ ਸੁਜਾਣੋ ਜੈ ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਕਲਮਾਂ ਪੜਦੇ ਵੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਬੀ ਦੀ ਧੀਆਂ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਆਈ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀਆਂ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਸੈਣਾ ਤਾਏ ਜੇ ਇਮਾਮ ਦੀ ਭੇਣਾ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਦੀ ਦੀਨ ਛੋੜੀ ਆਈ ਬਾਗੀ ਦੀ ਭੇਣ ਪਈ ਦਰਦ ਚ ਕੂਕ ਮਰੇ ਨੇ ਹਯਾਤੀ ਹੋ ਜਿਗਾਰੇ ਚ ਹੱਥ ਪੇ ਨੇ ਇਵੇਂ ਹੱਕ ਇਵੇਂ ਹੱਕ ਮਤਾਂ ਜ਼ਹਰਾ ਦੀਆਂ ਜਾਈਆਂ ਆਈਆਂ ਬੈਠੀਆਂ ਜੀ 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 ਮਾਤਮ ਕਰਕੇ ਰੋਵਣ ਵਾਲੇ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਆਈ ਵਤਨ ਦੂਰੇ ਤੇਰੀ ਭੇਣ ਮਜਬੂਰੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਯਤੀਮੀ ਪੂਰੇ ਰਾਤ ਵੇਲਾ ਤੇ ਲੁੱਟ ਪਏ ਇਹ ਮੌਜਦਾ ਹੈ ਇਹ ਮੌਜਦਾ ਹੈ ਮੇਣ ਦਾ ਕੁਝ ਨੀ ਵੀ ਬੱਚਿਆ ਵੇ ਮੇਣੀ ਦਾ ਮਾਣ ਵੀਰਣ ਵੇ ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਵਸਦੇ ਰਹੋ ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਜੀਂਦੇ ਰਹੋ ਸਾਇਦਾਂ ਦੇ ਗਾਮੇ ਚ ਰੋਵਣ ਵਾਲੇ ਹੱਥ ਕਿਉਂ ਜੁੜੇ ਨੇ ਯਾਰ ਮੈਂ ਨੌਕਰਾਂ ਮੈਂ ਨਾ ਪੜਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਮੁਜਰਮ ਥੀ ਵਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਈ ਬੈਠੀ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜੀ ਕੁਰਾਨ ਚ ਆ ਕੇ ਆਦੀ ਆਈ ਨਾ ਮਾਰੋ ਉਹ ਮੈਂ ਸੱਯਦ ਦਾਦੀ ਹਾਂ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਆਈ ਬੁਰਕਾ ਲੁਟਾਈ ਖੜੀਆਂ ਤੇਰੀ ਦੀ ਕੂਚਈ ਹੁਣ ਕਰੋ ਮਾਤਮ ਸਾਰੇ ਕਰੋ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਆਈ ਬੁਰਕਾ ਲੁਟਾਈ ਖੜੀਆਂ ਸਦਕੇ ਤੇਰੀ ਸਕੀਨਾ ਕੂਚਾਈ ਖੜਿਆ ਹਾਏ ਮੇਣ ਦਾ ਕੁਝ ਨੀ ਵੀ ਬੱਚਿਆ ਵੇ ਭੇਣੀ ਦਾ ਮਾਂ ਵੀਰਾਂ ਵੇ ਹੌਸਲਾ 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 ਜਵਾਨੀਆਂ ਮਾਣੋ ਹੌਸਲਾ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਕਰਦੇ ਹੋ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਵਾਲੀ ਮਜਲਿਸ ਮੌਲਾ ਤੋਂ ਕੋ ਵਸਤਾ ਰੱਖੇ
مولا تو کو آباد رکھے, اللہ کرے جیو, اللہ کرے وستے رہو, مکانیاں آباد رہو, خوش رہو. مولا تواری عبادت منظور فرماوے. جڑا ٹائم دیتا گے, چونکہ گھر دی گال ہے, باقی سارے مہمان ہیں, بانی دی حیثیت ہائے. واہ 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 واہ, آدھے چوکھی دور کھڑی آئی, کیا تھی پویا جو ایک وین دی اجازت مل بندی. ہائے ہائے حیاتی ہوئے جیندے رہو. میں گھر دی بات ہے, تساں دے وے تساں اتھاں سبدا لاج تھوڑا پڑھ دے وے, ایں واسطے جو مہمان ہونن ہر کئی ونج کے پڑھنا ہوندے مخصوصیے, اس واسطے میں اتھاں کدائی کوئی لمبی مجلس نہیں پڑھی. اج میرا دل ہے میں کچھ نہ کچھ پڑھاں, ایک یا دو قصیدے حکم بانی مجلس سردار علی مہدی خان مادی عباس خان دے بیٹے, مولا زندگی دراز کرے, مولا انہاں کو پڑھائی جو کامیاب فرماوے, مولا توارے بچوں کو کامیاب فرماوے. مہر ممتاز تو گن کے آخری بندے تک سلوات دی گا جاوے. اللہم اوکے بلا حیاتی دراز جی وہ اللہ کرے. یا رسول اللہ, یا علی, جی میں زندہ باد, مردہ باد, قوالی حکم قوالی والے قصیدے دا بڑا عرصہ ہو گیا دوستو. بسم اللہ سے قوالی والا قصیدہ آج سرداراں دا حکم ہے, بانیاں دا حکم ہے, تاں ضروری ہے واجب ہے سلوات اچھی آواز نال پڑھو. میں قوالی والا قصیدہ سے نہ کہ ہونے آئے وے تسا تھک ہی گئے وے, تھوڑا جہا زور لاؤ, اچھی سلوات پڑھو نبی دی ذات. زندہ باد. پچھلے ہی پڑھی کرو سلوات, بے شک آواز اتھا نہیں آندا, عبادت ہے گا جاوے سلوات دی. اللہم جی وہ تسا جے کو آن دیے سلوات پڑھی کرو, جے کو نہیں آن دی پکا کے انسنو وال چپڑ سو. اللہم قوالی علا قصیدہ, قوالیاں دا میں دو چار پانچ پڑھتا. اے پہلے ابتدائی اے جڑی قوالی میں شروع کی تھی ہائی, تے بڑا عرصہ پڑھتا رہی ہوں, میں نہیں پڑھتا. اون دا حکم سرداراں دا تو جناب کو سناونا چاہنا, اندہ شاعر غلام شبیر ناصر توسوی, اللہ اندھے درجات بلند کرے, اس لکھے پڑھا میں ہے سارے ملک. سلوات اچھی پڑھو, میں قوالی علا قصیدہ شروع کر. دیر کیسی ہے تیرے میں خانے میں, دیکھو مرسل بھی تو تیار نظریات ہیں. آئے تیرے پاس پلانے کا سلیقہ ایسا, خار نظریات ہیں. ساقی بزم غم تیری سرکار میں, ساقی جڑے آقا بیٹھے ہوئے بولے سو میرے نا, بسم اللہ جی سرکار میں, ساقی بزم خم
تیری سرکار میں ساقی بزم خم تیری سرکار میں ہم پیاسوں کے دل بھی گزر جائیں گے ساقی بزم خم جیو جیو ساقی بزم خم مراگن مراگن نارا حیدری سردار علی مادی خان دی زندگی دراز ہوئے مقصد پورے ہوئے دیکھنا میرے پاسے ساقی بزم خم تیری سرکار میں ہم پیاسوں کے دن بھی گزر جائیں گے ساقی بزم خم تیری سرکار میں ساقی بزم خم تیری سرکار دن بھی گزر جائیں گے حیاتی ہوئے جی سن گزر جائیں گے اناڑی شرابی نہیں یا نبی یا نبی ہم اناڑی شراب اللہ واسطے جاگے نہیں یا نبی جو بخل کہہ کے وعدوں سے پھر ہاتھ اونچے کر کے ہے دری مہربانی مولا بہو نے بھی ہر جا دے پیسے نیازا نے ہے دری مہربانی سہی خوش رہو وسط رہو مار صاحب دی حیاتی ہو ہاں میدان قوم سوا لکھ حاجیاں صحابیاں دا مجمع اللہ دا نبی اللہ دے حکم دے نال پلانے دا ممبر بنا کے بھیرا علی کو چڑھا کے ہاتھ اچھا کر کے سید الانبیاء نے من کنتو دا اعلان فرمائے کئی لوگ خوش ہو گئے کنا لوگاں دے سیرہ تے پکھی بہ گئے نبی دا بڑھڑا صحابی جناب سلمان پیر علی دی تاج پوشی دی خوشی اج کمر سیدھی کر کے خوشیاں منا کے دھمالا پا کے کیڑی گالا دے بھائی آج دل کھول کے تو پلاسا کیا ایک دو تین سے میرا بنتا ہے کیا آج دل کھول کے تو پلاسا کیا کیا میرا بنتا ہے کیا میں بلا نوش ہوں کیا ہم چودہ پلا میں ہائے ہائے تھوڑا جان نپ کر بس بڑی مہربانی میں انشاءاللہ محرم حیدری کمیٹی 9:30 اٹھسا حیدری کمیٹی 9:30 میں انشاءاللہ میں شرط زندگی پڑھساں بے ذاکر یوسن چوک کماراں لے مغرب دے فوراً بعد ملے شروع تھی بے سی کافی ذاکر ان اشتہار لگے ہوئے سارا تو پہلے 9:00 شرازی صاحب پڑھ سن ذریت عمران شرازی انہوں دے بعد میں پڑھ سن میرے بعد لیاقت حسین سمندوانہ اور انہوں دے بعد نوید عاشق بھی آخری پڑھ سن مولا مخدوم صاحب دی زندگی دراز فرماوے مخدوم اسد عباس دی حیاتی ہووے اس اوکھے مہنگائی دے دور وچ 5-7 بندے ایک علامہ صاحب یہ سجاد حیدر تے چھوٹے چھوٹے تے کافی ذاکر ہونے تاں 100-100 گھر دی انجمن ہوندی ہے اکثر جہیں تے ذاکر ایک یا زیادہ تو زیادہ ایک عالم ایک ذاکر تے کمال سیدادے دی مولا انہاں دی زندگی کرے آمین آکھی کرو یو جے مومن کرائیں کرائیں کتھائیں کتھائیں ہونے اتنے بندے محرم مولا ان دے رزق مال وچ برکت عطا فرماوے سارے صلوات پڑھو تے میں نعت شریف سنوں اگلے پڑھی کرو تواری ذمہ واری ہوں دیا جی میں ذاکر دیا تواری ڈیوٹی ہے
کہنا میرے بھیراویں کو پیچھو جا نہیں مل دی اگوں تے پیچھو بانیں دے کئی کئی لک دے رہے بینے چونکہ اگلیں دے تے ذمہ داری ہوں دیئے نا پیچھو مفت جانے یا علی دور بیٹھے نو بولیں دا میں کو پتہ نہیں لگ دا وہ نعرہ مارن تے ہی تھا آواز نہیں آنی مرین دے ہین تا جڑے اگا باندھے وے تو ساں سنن واسطے باندھے وے یقین تا تو ساں تکڑے تھی کہ سلوات پڑھو اچھی آواز دینا جی میں مومن پڑھے کل ڈھے سارے لوگ ہیں حکم دیتے نات سناؤ نات سناؤ اتھا ہوں دوترہ بندے بیٹھے ہیں پتہ نہیں آج ہے نہیں یا کوئی نا انہوں نے حکم دی تعمیل میں بہوں ڈردہ مومنہ کنے میں تا کوئی بات دعا چا کرے تو اڈا بہوں مڈا مقام سلوات پڑھو تے میں نات سنا ماں اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد جتھے اج تک نہیں تارن گئی اوتھ میم بہت مہربانی جتھے اج تک نہیں دارن گئی اوتھ میم گئی اوتھ عین جتھے اج تک نہیں دار اوتھ میم گئی اوتھ جتھا جبرائیل دے پر سڑدن جتھا جبرائیل سڑدن اوتھ سوہنے دینا لین گئی اللہ سارے بولو حیدری ہماریاں زندگیاں حیاتی ہوئے بسم اللہ جیندے رہو میرے بعد پڑھنا لیا گئے معافی دے سو اگلا شعر سنوے نا اللہم صلی لا سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی لا سیدنا و مولانا محمد ایدی ذات تے ڈھیر سلام ہنی جہد عرشی آپ غلام ہنی ایدی ذات تے ڈھیر سلام ہنی جہد عرشی آپ غلام ہنی ایدہ رتبہ ملہ کیا جارے ایدہ رتبہ ملہ کیا جارے جہدی جید پتر امام ہنی ہوئے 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 ہائے دری قادر بخش تیری حیاتی ہوئے مل کے حیدری بسم اللہ شیری ہوئے سال ہو گئے نات پڑھ دیں ہی شیر واسطے تُساں نہیں سارا ملک فرمائشہ کریں دے شیری ہوئے توجہ فرماؤنی ہے جناب عمران کو کافرہ کھڑا لا بندے دا پتر بانوان تے کو پتہ ہی نہیں عمران کونے عمران نہ ہوندہ دین نہ بچدہ حیاتی ہوئی اسلام نہ ہوندہ شیر سنوے نہ ایک کوئی تھوڑی شان ہے تے کوئی پتہ ہی نہیں یار تے کوئی رکیں دے ہر پھیری میرے باری آواز گھٹا دینے اگلے پھیری بھی آسیٹ مگوے سو ہکی جا دے رکھیا کر میرا بچڑا ہکی جا دے ایک سلوات پڑھو بلند آواز دے نال تے کوئی پتہ ہی نہیں تیرے نبی دی ساری پرورش جناب عمران نے کی تھی آئے ہاں حیاتی ہوئے جیو دیکھو جیندی جتی علی جوڑے ہوں کو تا عمران آئے ہاں کافر آدائیں شرم نہیں بھیان دی جیندہ اپنا پتر علی ہوئے جیندہ پالوہ پتر رسول ہوئے جیندی نو بطول ہوئے اللہم صلی اللہ سیدنا و مولانا سنے شان سنے اللہم صلی اللہ حیاتی ہوئی جیمے تو مولانا محمد اللہ ہم صلی علی سیدنا و مولانا
محمد تیری اج تائیں اکل مسافر ہے اے فلسفہ سوچ تو گا ہے تیری اج تائیں اکل مسافر ہے اے فلسفہ سوچ تو گا ہے تو جالی چم کے حاجی ہے تو جالی چم کے حاجی ہے جائے جا کے پالیا کافر ہے منظوری علی مجلس سے یار ایک لالا رکوان ظالم کو کران دے استقبال او میرا نانا یا گئے کربا وچ گھن دی اجڑی کو نال بھلا ہوئے تہاڈا چنے ہویا دادا رہے بیٹھے وے اچھا اچھا او دا ناز رشتہ وا ماوا دا دنیا تے قائم مثال او میں کما دے سامنے قتل کر میں نے چھوڑ دے سارے دے جندے مزہ وچ ماتم گئے دے ہاتھ پیارا نے او دنا دے رشتہ وہ ماوا دا دنیا قائم مثال او میں کما دے سامنے قتل کر میں نے چھوڑ دے سر دے صدقے صدقے میرے دیکھ میرے دیکھ حیاتیو بھی میرے دیکھ مطلب پاسے نال غریب رات بیٹھا رہندا ہوئے کربلا دا منظر بن گئے چھوٹے چھوٹے بچے ماتم بیٹھے کرے نا ملتان آلے آؤ رسول خدا میدان کربلا چاہے جی ولک ایک لادا رکوان ظالم میں کو کران دے استقبال او میرا نانا یا گئے کربلا وچ گھن دے اجڑی رشتہ ماوا دا دنیا تے قائم مثال او میں کما دے سامنے قتل کر میں نے چھوڑ دے سر دے صدقے صدقے محمد مصطفی میدان کربلا چین معافی دے سو بند ای ہوئے جندے واسطے میں اے مصائب شروع کیتے ایو بندے جڑا میں ہن پڑھنے رسول خدا کربلا دے میدان چین غریب کربلا نانے دے مخاطب ہو کے کیا دے سیادہ دے میں اے نہیں یادا او نانا سیو میں کو اکبر پوتر جیوا دے او بھی آئے نہیں یادا وطن چو میں کو سغرا دھی منگے
अकबर पुत्र जवारे ओ भी आए नहीं आदा वतन जो मैं को सुराधी मंगवा मंगवा सदके सदके रो वाला एक गाल में ते कुआ खड़ा जाना हुआ रब को लो मनवा दे ओ आज लो महफूज दे तख्ते तो मेरी भेन दे एक गाल में ते को आयो आखल जान रब को लो मनवा दे ओ आज लो महफूज दे तख्ते तो मेरी भेण दी कैद सैयदा दे नाना मेरे बचड़े हाजरे मेरी भेण